السلام علیکم تمام دوست احباب کو میرے یوٹیوب چینل میں خوش آمدید ہے پچھلی دفعہ ہم نے کائنات ایک حیرت کدا کا چیپٹر نمبر تھری پڑھا تھا آج ہم چیپٹر نمبر فور پڑھنے جا رہے ہیں تو بنا کسی دیر کے شروع کرتے ہیں چیپٹر نمبر فور روشنی کی حقیقت روشنی ہماری زندگی کی سب سے اہم ضرورت ہے روشنی کے بغیر زندگی کا تصور ناممکن لگتا ہے لیکن روشنی کیا ہے یہ سوال اتنا سادہ نہیں آئنسٹائن جنہوں نے روشنی کی اصلیت سمجھنے میں اہم کردار ادا کیا روشنی کی حقیقت کے موجودہ تصور سے اس قدر غیر مطمئن رہے کہ اپنی زندگی کے اختتام کے قریب انہوں نے کہا تمام پچاس سال کی شعوری کوشش کے باوجود مجھے اس سوال کا حتمی جواب نہیں مل سکا کہ روشنی کی حقیقت کیا ہے بے شک آج ہر ایرا گیرا سمجھتا ہے کہ اسے اس سوال کا جواب معلوم ہے لیکن وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہا ہے اس مضمون میں میں روشنی کی حقیقت کے بارے میں انسانی تاریخ کے مختلف ادوار میں پیش کیے گئے خیالات کا ایک مختصر جائزہ پیش کروں گا اور پھر اس اہم سوال کی طرف آؤں گا کہ آخر روشنی سے وہ کیا پر ہے جس کی بنیاد پر آئنسٹائن جیسے عظیم سائنسدان غیر مطمئن نظر آئے روشنی کی نوعیت قدیم زمانے سے دلچسپی کا موضوع رہی ہے شروع میں روشنی کے مطالعے کا تعین بنیادی طور پر بصارت سے تھا مثال کے طور پر قدیم مصریوں کا خیال تھا کہ روشنی ان کے دیوتا راہ کے دیکھنے کی سرگرمی ہے جب راہ کی آنکھ کھلتی ہے تو دن ہوتا ہے اور جب راہ کی آنکھ بند ہوتی ہے تو رات ہوتی ہے روشنیوں اور بصارت کے نویت کے ابتدائی مطالعے کو یونانی روایت سے منسوب کیا جا سکتا ہے یونانی تہذیب نے ڈیموکریٹس ارستو اور افلاتون کے کاموں کے ذریعے بصارت کے بارے میں بہت سے ابتدائی تصور پیش کیے بصارت سے وابستہ پہلا نظریہ افلاطون نے پیش کیا اس نظریے کا مرکزی خیال یہ تھا کہ جس طرح دوسرے حواس جیسے لمس اور ذائقہ اشیاء کو محسوس کرتے ہیں اسی طرح سے بصارت کا سبب آنکھ سے نکلنے والی روشنی کی کرنیں ہیں جو اشیاء کو محسوس کرتی ہیں اس نظریے کے مطابق جب ہم آنکھ کھولتے ہیں تو روشنی کی شعائیں نکلتی ہیں جو مختلف اجسام سے جا کر ٹکراتی ہیں اس طور ان شعایوں کے چھونے سے ہم مختلف اشیاء تک کا فاصلہ ان کے سائز شکل اور رنگ کا ادراک کر سکتے ہیں دلچسپ بات یہ ہے کہ بصارت کو سمجھنے کا یہ نظریہ جو آج انتہائی عجیب و غریب تصور کیا جائے گا تقریباً ایک ہزار سال تک قائم رہا اس دوران یونانی دور کے سائنس دانوں مثلا اقلدیس اور جالی نوس اور ابتدائی مسلم تاریخ کے فلاسفروں مثلا الکندی نے اس نظریے کی توثیق کی اور اسے آگے بڑھایا بسارت اور روشنی کا یہ نظریہ ایک عرب سائنس سائنسدان ابن الحاشم نے گیارہویں صدی کے آغاز میں حتمی طور پر غلط ثابت کیا انہوں نے ثابت کیا کہ بصارت کے روایتی نظریے کے برخلاف روشنی آنکھ سے نہیں بلکہ روشنی اشیاء سے پیدا ہوتی ہے ابو علی حسن بن الحسن بن الحاشم جو مغرب میں الہارن کے نام سے جانے جاتے ہیں سائنس کی تاریخ کے ایک مرکزی شخصیت ہیں وہ پہلے شخص تھے جنہوں نے اس تصور کو اپنایا کہ کسی سائنسی نظریے کی اساس تجربات پر ہے اس طور بہت سے لوگ ان کو انسانی طریق کا پہلا سائنسدان سمجھتے ہیں ابن ہاشم نے افلاطون اور دیگر سائنسدانوں کی تجویز کردہ اس نظریے کو غلط ثابت کیا کہ روشنی آنکھ سے نکلتی ہے اور یہ ثابت کیا کہ روشنی روشنی کے ذرائع سے نکلتی ہے انہوں نے اس بات کا ثبوت ایک سادہ تجربہ کر کے دیا انہوں نے مختلف اونچائی پر رکھی ہوئی دو لالٹینوں کے ذریعے ایک سوراخ کے ذریعے روشنی ایک تاریخ کمرے میں بھیجی تو کمرے کی دیوار پر دو مقام پر روشنی نظر آئی یہ روشنی ان شعاؤں کی وجہ سے تھی جو ہر ایک لالٹین سے دیوار میں موجود سوراخ سے گزر رہی تھی جب انہوں نے ایک لال ٹین کو ڈھانپ دیا تو اس لالٹین سے وابستہ روشنی غائب ہو گئی اس سے انہوں نے یہ نتیجہ آخذ کیا کہ روشنی انسانی آنکھ سے نہیں نکلی بلکہ لالٹین جیسی اشیاء سے پیدا ہوئی ہے اور ان اشیاء سے سیدھا لکیروں میں سفر کرتی ہے روشنی کی نوعیت سمجھنے کی کوششیں سترمی صدی کے اوائل میں شروع ہوئی اس صدی کے آخر میں آئنسٹائن نے تجویز پیش کی کہ روشنی چھوٹے ذرات پر مشتمل ہوتی ہے نیوٹن نے روشنی کی نوعیت کے بارے میں سوچتے ہوئے روشنی کی مادی نظریے کی حمایت کی ان کے مطابق روشنی انتہائی چھوٹے ذرات سے بنی ہے جبکہ عام مادہ بڑے ذرات سے بنا ہوتا ہے انہوں نے قیاس کیا ہے کہ ایک قسم کی کیمیائی تبدیلی کے ذریعے روشنی اور مادے کے ذرات ایک دوسرے میں بدل جاتے ہیں نیوٹن کے الفاظ میں کیا بڑے اجسام اور اشیاء ایک دوسرے میں تبدیل نہیں ہوتے ہیں کیا اجسام اپنی زیادہ تر سرگرمی روشنی کے ذریعے سے حاصل نہیں کر سکتے جو روشنی کے لہر کے رویے کی حمایت کرتے تھے انیسویں صدی کے آغاز تک سائنسی دنیا میں نیوٹن کا مقام اتنا عظیم تھا خاص طور پر برطانوی جزائر میں کہ بہت کم لوگوں نے ان کی روشنی کے نظریے کو چیلنج کرنے کی کوشش کی تاہم تقریباً سو سال بعد ایک برطانوی سائنسدان تھامس یونگ نے انیس سو دو میں ایک ڈبل سلٹ تجربے کے ذریعے ثابت کیا کہ روشنی ذرات پر مشتمل نہیں بلکہ ایسی لہر کی نوعیت رکھتی ہے جس کا کوئی وزن نہیں یونگ کا ڈبل سلٹ تجربہ نہ صرف نیوٹن کے نظریہ روشنی کو حتمی طور پر ختم کرنے میں فیصلہ کند تھا بلکہ یہ بیسویں صدی میں بھی روشنی اور مادے کی نوعیت کے بارے میں ہماری سمجھ میں اہم کردار ادا کرتا رہا روشنی کی نوعیت جاننے کے لیے ہم تھامس یانگ کے اس تاریخی تجربے کو سمجھنے کی کوشش کریں گے ذرا تصور کریں کہ ایک سکرین میں قریب قریب دو چھوٹے سے سوراخ ہیں اس سکرین پر روشنی کی شوائیں بھیجی جاتی ہیں یہ شعائیں ان دو سوراخوں سے گزر کر ایک دیوار پر پڑتی ہیں اب سوال یہ ہے کہ دیوار پر ہم کیا دیکھیں گے دیوار کے ہر پوائنٹ پر روشنی سکرین کے دونوں سراغ سے گزر کر پہنچ رہی ہے ہم دیوار پر روشنی اور تاریخ پوائنٹ کا ایک پیٹرن دیکھیں گے ایسا ہی اس لیے ہوتا ہے کہ ان سراغوں سے نکلنے والی لہریں دیوار پر کچھ مقام پر ایک دوسرے کو تقویت دیتی ہیں اور یہ مقام روشن ہو جاتا ہے اور دوسرے مقام پر ایک دوسرے کو منسوخ کر دیتی ہیں یہ جگہیں تاریخ ہو جاتی ہیں یہ صورتحال ایسی ہے جیسے جھیل کے ساکن پانی میں دو کنکریاں گرا دی جائے تو ہم لہر کے اتار چڑھاؤ کا ایک نمونہ دیکھتے ہیں دلچسپ بات یہ ہے کہ اگر یہی تجربہ ذرات کے ساتھ کیا جائے تو روشنی اور تاریخ کا یہ نمونہ حاصل نہیں ہو سکتا اس صورت میں کچھ ذرات ایک اور کچھ ذرات دوسرے سوراخ میں سے گزریں گے نتیجہ یہ ہے کہ ذرات دیوار پر یا ایک سوراخ سے گزریں گے یا دوسرے سوراخ سے گزریں گے اس معاملے میں لہروں کی مل جانے جیسا عمل نظر نہیں آتا اس طرح روشنی اور تاریخی کا نمونہ اس بات کی علامت ہے کہ روشنی ایک لہر کی طرح ہے لہر کی خصوصیات میں طول موج یعنی ویو لینتھ اور تعدد یعنی فریکوینسی شامل ہے روشنی اور آواز لہر کی مثال ہے جس وقت تھامس یانگ برطانیہ میں اپنے تجربات کی روشنی میں ثابت کر رہے تھے کہ روشنی لہر کا مجموعہ ہے فرانس میں اگسٹن جین فرینکل بھی مختلف تجربات کی روشنی میں انہی نتائج پر پہنچ رہے تھے انہوں نے مشاہدہ کیا کہ اگر روشنی کی شعا کے سامنے کوئی تاریک چیز رکھ دی جائے جس میں سے روشنی نہ گزر سکتی ہو تو اس چیز کے پیچھے رکھی ہوئی سکرین پر تاریخ اور روشنی کے ایک نمونہ نظر آئے گا جو اس بات کا ثبوت فراہم کرتا ہے کہ روشنی لہر کی طورہ برتاؤ کرتی ہے اگر روشنی ذرات پر مشتمل ہوتی تو کچھ مقام پر روشنی ہوتی ہو اور باقی مقام پر تاریخی ہوتی اس مشاہدے کو ڈیفریکشن کا نام دیا گیا ہے فرینل نے یہ بھی ثابت کیا کہ جب روشنی کی شعا ایک چھوٹے سے سراخ میں سے گزرتی ہے تو پھیل جاتی ہے سراخ جتنا چھوٹا ہوگا روشنی کا پھیلاؤ اتنا ہی زیادہ ہوگا یہ ایک اور مشاہدہ ہے جس کی اس طور وضاحت کی جا سکتی ہے کہ روشنی کی نوعیت لہر تصور کی جائے اگر روشنی نیوٹن کے مطابق ذرات کا مجموعہ ہوتی تو روشنی سوراخ سے گزر کر کسی پھیلاؤ کے بغیر سیدھا سامنے کی سمت میں جاتی ان مشاہدات کی بنیاد پر فرینل ایک ریاضیاتی نظریہ تیار کرنے میں کامیاب رہے جو روشنی کی لہر کے نظریہ پر مبنی مشاہدات کی پیشن گوئی کر سکتا تھا روشنی کے کلاسیکل تصور اٹھارہ سو پینسٹھ عیسوی میں جیمز کلارک میکسویل نے مکمل کی جس نے ثابت کیا کہ روشنی کی لہر برقی اور مقناطیسی لہر پر مشتمل ہوتی ہے اور تین لاکھ کلو میٹر فیس سیکنڈ کی رفتار سے حرکت کرتی ہے انیسویں صدی کے آخر میں یہ سوچ نمایاں تھی کہ تمام قوانین فطرت ریافت ہو چکے ہیں اور سائنس اپنی آخری منزل تک پہنچ چکی ہے میکسول کی دی گئی روشنی کے تصور حتمی سمجھے جانے لگے پھر سن انیس سو کے دسمبر میں ایک انقلاب رونما ہوا انہوں نے روشنی کی حیت کے بارے میں ہمارے تصورات کو ہمیشہ کے لیے بدل دیا اور ایک ایسے تصور کشی کی جو آج تک عام سمجھ سے بالا تر ہے یہ انقلاب کوانٹم مکینس کی دریافت سے وابستہ تھا جس کا تفصیلی تذکرہ پچھلے مضمون میں کیا جا چکا ہے اٹھارہ سو نبے کی دہائی میں یہ مشاہدہ کیا گیا کہ جب کسی دھات مثلا لوہا یا تانبا پر روشنی کی شوائیں پڑتی ہیں تو منفی چارج سے مزید الیکٹرون دھات کی سطح سے باہر نکل آتے ہیں اس مشاہدے کو سمجھنے کے لیے جو ماڈل استعمال کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ دھات میں موجود الیکٹرون کو کافی توانائی فراہم کی جائے جو مختلف دھات کے لیے مختلف ہے تو یہ دھات سے باہر نکل آتے ہیں یہ الیکٹرون فوٹو الیکٹرون کہلاتے ہیں تاہم یہ مشاہدہ کیا گیا کہ کچھ خاص رنگوں جیسے سرخ کے لیے کوئی فوٹو الیکٹرون خارج نہیں ہوتا چاہے روشنی کی شعا کتنی ہی شدید کیوں نہ ہو تاہم دوسرے رنگوں کے لیے جیسے نیلے اور بنفشی فوٹو الیکٹرون خارج ہوتے ہیں چاہے روشنی کی شعا کتنی ہی کمزور کیوں نہ ہو اس طرح کی روشنی کی شعا کے لیے دھات پر روشنی کے چمکنے کے بعد فوٹو الیکٹرون کا خراج بغیر کسی تاخیر کے تقریباً فوری طور پر ہوتا ہے یہ مشاہدات انتہائی حیران کن تھے اور ان کی انیسویں صدی کے آخر میں علم طبیعت کے کلاسیکل قوانین کی بنیاد پر وضاحت نہیں کی جا سکتی تھی مثال کے طور پر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ روشنی کے بعض رنگوں کے لیے فوٹو الیکٹرون خارج نہ ہوں؟ خواہ روشنی کی شدت بہت زیادہ ہو لیکن پھر فوٹو الیکٹرون کچھ دوسرے رنگوں کے لیے کمزور روشنی کی شعا کے باوجود بھی خارج ہو جاتے ہیں اور پھر یہ سب سے زیادہ پر اسرار بات کے فوٹو الیکٹرون کا فوراً اخراج تھا یہاں تک کہ جب دھات پر روشنی کی ایک بہت کمزور سی شعا مرکوز ہو اس وقت روشنی کی تصویر یہ تھی کہ لہروں پر مشتمل ہے اور اگر روشنی کا کافی شدید لہر دھات پر واقع ہو تو اس کی توانائی اتنی ہو سکتی ہے جو الیکٹرون کو باہر نکال دینے کے لیے کافی ہے ان لہروں کو کافی توانائی جمع کرنے میں کچھ وقت لگ سکتا ہے لیکن جب یہ توانائی جمع ہو جاتی ہے تو یہ فوٹو الیکٹرون کا خراج بننے میں الیکٹرونوں کو فراہم کی جا سکتی ہے تاہم یہ لہر کی تصویر مشاہدہ شدہ رویے کی وضاحت کرنے سے کاثر ہے اس بات کی کوئی توجہ نہیں تھی کہ بعض رنگوں کی لہریں الیکٹرون کو نکالنے کے قابل ہوں اور دوسرے رنگ ایسا نہ کر سکیں نیوٹن نے توانائی کے کوانٹا کے, کے مفروضے کو استعمال کرتے ہوئے فوٹو الیکٹرک اثر کی وضاحت کی آئنسٹائن نے فرض کیا کہ روشنی ذرات یا کوانٹا کے مجموعے پر مشتمل ہے جنہیں فوٹون کہتے ہیں یہ فوٹون میں توانائی کی مقدار رنگ کے لحاظ سے ہوتی ہے اور ہر رنگ کی شناخت اس کی فریکوینسی سے ہوتی ہے مثال کے طور پر چھوٹی فریکوینسی والے سرخ فوٹون میں نیلی فوٹون سے کم توانائی ہوتی ہے کوسے غذا کے رنگوں میں فوٹون کی توانائی سرخ نارنجی پیلے سبز نیلے اگنڈوں سے بنفشی رنگ تک بڑھتی جاتی ہے جب ان میں سے ایک فوٹون دھات میں داخل ہوتا ہے تو یہ اپنی توانائی الیکٹرون کو منتقل کر دیتا ہے آئنسٹائن نے فرض کیا کہ یہ فوٹون ایک الیکٹرون سے ٹکراتا ہے اور اپنی توانائی الیکٹرون کو فراہم کرتا ہے اگر فوٹون کی توانائی کسی دی گئی دھات کے لیے ایک مخصوص کم از کم قدر سے زیادہ ہے تو الیکٹرون دھات سے نکل آتا ہے یہ وضاحت واضح کرتی ہے کہ کیونکہ کسی خاص دھات کے لیے سرخ روشنی کی شعا الیکٹرون کو خارج نہیں کر سکتی چاہے وہ روشنی کتنی ہی شدید کیوں نہ ہو سرخ فوٹون چاہے وہ تعداد میں بہت زیادہ ہوں الیکٹرون کو نکالنے کے لیے کافی توانائی نہیں رکھتے دوسری طرف ایک نیلے رنگ کا فوٹون چاہے صرف ایک ہی ہو الیکٹرون کو زبردستی باہر نکالنے کے لیے کافی توانائی رکھتا ہے یہ فوٹو الیکٹرون کی فوری اخراج کی وضاحت کرتا ہے ایک تشبیہ اس رویے کی وضاحت کر سکتی ہے فرض کریں ہم چاہتے ہیں کہ کسی ناپسندیدہ شخص کو کمرے سے نکال دیا جائے اگر اس مقصد کے لیے چھینچ لمبے للی پیوشن کی ایک بڑی فوج بھیجی جائے تو وہ کامیاب نہیں ہوں گے لیکن ایک واحد طاقتور شخص جیسا کہ گیور ایک شخص کو کمرے سے نکالنے کے لیے کافی ہے آئنسٹائن کی وضاحت میں کم فریکوینسی والے سرخ فوٹون لیلی پیوشن کا کردار ادا کرتے ہیں اور ہائی فریکوینسی والے نیلے فوٹون گیور کا کردار ادا کرتے ہیں لہذا ایک ہی جست میں آئنسٹائن کے فوٹون کے تصور نے فوٹو الیکٹرک کے اثر کی بہت خوبصورتی سے وضاحت کر دی اس وضاحت کے ایک خاص بات یہ تھی کہ اس نے روشنی کے لیے ذرہ قسم کی تصور پیش کی اور لائٹ کوانٹا یا فوٹون کا تصور متعارف کرایا یہ ایک جرت مندانہ قدم تھا یہ پہلا موقع تھا کہ روشنی کو فوٹون جیسے بے وزن ذرات کے مجموعے کے طور پر متعارف کروایا گیا یہ خیال کہ روشنی فوٹون پر مشتمل ہوتی ہے کوانٹم تھیوری کو مکمل تشکیل میں بعد میں ہونے والی پیش رفتوں میں بہت اثر انداز ہوا آئنسٹائن نے فوٹوون کے تصورات کے ساتھ فوٹو الیکٹرک کے اثر کی توجہ جی انتہائی کامیابی کے ساتھ دی لیکن اس توجہ جی میں ایک بڑی مشکل پینا تھی اب روشنی کی حقیقت کے بارے میں ایک عجیب صورتحال کا سامنا تھا ایک طرف تو فوٹو الیکٹرک اثر کی وضاحت صرف اس صورت میں کی جا سکتی تھی جب روشنی کو ایک ذرہ فوٹون کی طرف سمجھا جائے اگر روشنی کو لہر کی طرح سمجھا جائے تو فوٹو الیکٹرک اثر کی وضاحت کرنا ممکن نہیں دوسری طرف تھامس یانگ کے ڈبل سلٹ تجربے کی وضاحت صرف اس صورت میں کی جا سکتی تھی کہ اگر روشنی کو لہروں کا مجموعہ سمجھا جائے اگر روشنی کو ذرات کا مجموعہ سمجھا جائے تو تھامس یانگ کے تجربات کی وضاحت کرنا ناممکن ہو جاتا تھا اس طرح ہمارے پاس روشنی کی ایک متضاد تصویر سامنے آئی کچھ تجربات میں یہ بات ایک لہر کی طرح برتاؤ کرتی اور دوسرے میں یہ ایک ذرے کی طرح برتاؤ کرتی اس سوال کا جواب دینا ممکن نہیں کہ اشیاء روشنی ہے یا ایک ذرے کی مانند ہے سب سے پر اثرار بات یہ ہے کہ روشنی لہر کی طرح برتاؤ کرتی ہے یا ذرے کی مانند اس کا سارا دار و مدار اس بات پر ہے کہ ہم کون سا تجربہ کرنے کا فیصلہ کرتے ہیں اگر تھامس یانگ کے ڈبل سلیٹ کا تجربہ کیا جائے تو روشنی لہر ہے اور اگر فوٹو الیکٹرک تجربہ کیا جائے تو روشنی ذرہ بن جاتی ہے ایک اور سوال اس معاملے کو مزید گمبھیر بنا دیتا ہے اگر ہم فوٹو الیکٹرک تجربہ کرتے ہیں اور روشنی ذرات کے مجموعے کے طور پر نظر آتی ہے تو کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ روشنی تجربے سے پہلے بھی ذرات پر مشتمل تھی حیران کن بات یہ ہے کہ کوانٹم مکینکس ہمیں یہ کہنے کی اجازت نہیں دیتی کہ تجربہ کرنے سے پہلے روشنی کی اصلیت کیا تھی ایک اور سوال جس کا کسی کے پاس کوئی جواب نہیں یہ ہے کہ تجربے کی کس سٹیج پر روشنی لہر یا ذرے میں سے کسی ایک کا انتخاب کر لیتی ہے یہ سب سوالات سو سال سے جواب طلب ہیں کوانٹم مکینکس ایک پر اسرار تھیوری جس کی بنیادیں ویو پریکٹیکل ڈویلٹی کے تصور پر رکھی گئی ہیں روشنی کی حقیقت کیا ہے اس سوال کا حتمی جواب اب شاید آنے والی نسلیں ہی دے سکیں گی